سن 1565-66 کے لگ بھگ دکن کی سلطنت گولکنڈہ کے 5ویں فرمانروا اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر کی ولادت ہوئی۔ 15 برس کی عمر میں محمد قلی کے سر پر تاج شاہی رکھا گیا۔ آپ شہنشاہ اکبر کے ہم عصر تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اسی بادشاہ نے حیدرآباد دکن نامی حسین شہر آباد کیا۔ محمد قلی قطب شاہ نے کلیات میں مختلف تخلص استعمال کیے، مگر عموماً ان کا کلام قطب شاہ، قطب اور معنی جیسے تخلص کے ساتھ موجود ہے۔ قلی قطب شاہ کی انسان دوستی اور منصف مزاج حکمرانی سراہی جاتی ہے۔ ان کے اشعار فارسی، عربی اور مقامی زبان تلنگی میں ملتے ہیں۔ یہ قلی قطب شاہ کا اعزاز ہے کہ انہوں نے دکنی زبان میں شاعری شروع کی تاکہ مقامی رسم و رواج اور ملی جلی تہذیب کو فروغ دیا جا سکے۔ یوں ان کا ضخیم دیوان مرتب ہوا جس میں غزلیں، قصائد، مرثیے، نوحے، نظمیں اور ریختی وغیرہ شامل ہیں۔ ان کے مشہور اشعار کچھ یوں ہیں: پیا باج پیالہ پیا جائے نا، پیا باج یک پل جیا جائے نا، منہ نظر سامنے نہیں دلدار، نین پانی میں تیرتا دلدار، ایسا پلا شراب کہ سب دل تے جائے دھو، وہ نقش کا رقم کرے میرا دل مدام۔ اپنے قائم کردہ شہر کے بارے میں مناجات کا شعر یوں کہا: میرا شہر لوگاں سوں معمور کر، رکھے جوں تو دریا میں من یا سمی۔ سن 1611 یا 1612 میں لگ بھگ 48 برس کی عمر میں یہ ہمہ جہت شخصیت کا حامل ہر دل عزیز بادشاہ اس جہان فانی سے رخصت ہوا۔ دیوان قلی قطب شاہ میں ایک نظم آغاز باراں کے نام سے درج ہے، جس میں برسات کے بارے میں قلی قطب شاہ کے خیال کی ندرت اور تخیل کی وسعت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مرگ دکن میں موسم برسات کے یوم اول کو کہا جاتا ہے۔ مرگ مہینے کوں ملا لے، ملکہ مل کنگنا میں، سمد موتیوں کی جو برسائے، سو بھر دیے انگنا میں۔ اس نظم کا نثری مفہوم کچھ یوں ہے: آسمان کے فرشتوں نے برسات کے موسم کو دعوت دی اور اس سے مل کر اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے زمین پر سمندر سے چنے گئے موتیوں کی بارش کر دی، جن سے آنگن کے آنگن بھر گئے۔ زمین نے اپنے سر پر موتیوں کی دستار باندھی اور بلور کی پوشاک زیبتن کی۔ ہر طرف سرخ مخملی بیر بہوٹیاں نکل آئیں۔ ہرے بھرے جنگلوں میں مور ناچنے لگے اور باغوں میں رنگ برنگی چڑیاں مستی سے چہچہانے لگیں۔ سب صحراؤں میں جو سرخ سرخ پھول ہیں، وہ دراصل زمرد کے پیالوں میں شبنم کے روغن سے جلنے والے چراغ ہیں۔ موسم کی تازگی محسوس کر کے خوبصورت دوشیزاؤں نے بھڑکیلے لباس زیبتن کیے اور وہ اپنی مستانہ چال سے چاروں طرف جادو جگاتی چلی گئیں۔ موسم کے لطف میں ڈوب کر حسین لڑکیوں نے بادۂ ناب کی مستیوں میں خود کو غرق کر لیا۔ چمیلی کے پھولوں پر سیاہ بھنورے ملہار گانے لگے۔ یہ سیاہ بھنورے ایسے ہیں جیسے چمیلی جیسے رخساروں پر سیاہ تل ہوں۔ ان حسینوں کے سر سے پیر تک کے خوبصورت لباس اور ان کے پائل کی جھنکار مجھے ماہیے بے آب کی طرح تڑپا رہی ہے۔